सल्लि अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, जो दर चैनल के ऊपर वीलॉग्स अपलोड हो रहे हैं और पब्लिक हो रहे हैं, तो लोगों की दर्द भरी कहानियाँ या लोगों के दर्द सुन के सुनने वाले अपने दर्द भूलते जा रहे हैं और वो ये शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने दर्द तो हमें दिया है, लेकिन जो ये हम सुन रहे हैं अल्लाह ने इस दर्द से हमें बचाया हुआ है। तो इसलिए तमाम हजरात से मैं गुजारिश करता रहता हूँ, आज भी यही अपील करूँगा कि जब दर्द चैनल पे आप कोई भी वीलॉग सुनते हैं तो जिस दुखी की कहानी सुनते हैं, जिस दुखी का दर्द सुनते हैं, उसके लिए भी दुआ किया करें, अपने लिए भी किया करें और हमें भी दुआ में याद रखा करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें यूं ही जो है लोगों के दर्द बांटने का ज़रिया जो है वो बनाए रखे। इस उम्मत के साथ आमलीन ने, रूहानी पेशवाओं ने क्या खेल खेला है, आज मैं अपने तौर पे कुछ नहीं कहना चाहता क्योंकि वक्त भी कलील है। तो मैं जो उन्होंने लिखा है वही मैं आपको बस सुना देता हूँ, आपको मालूम हो जाएगा कि हमारी रूहानी पेशवाओं ने हमारे साथ क्या किया है या इस उम्मत को वज़ाइफ की दुनिया ने कैसे तबाह किया है, कैसे उजाड़ा है, कैसे बर्बाद किया है कि हर आने वाले दिन में जो हमें खतूत आते हैं, व्हाट्सअप आते हैं, एक से बढ़ के एक जो है वो तकलीफ दे होता है और इतनी तादाद कसीर होती है कि हमें इंतखाब करना मुश्किल हो जाता है कि इसको वीलॉग का हिस्सा बनाएं या इसको वीलॉग का हिस्सा बनाएं। इस तरह उम्मत जो है वो उजड़ी है। कैसे उजड़ी है उसकी बस एक झलक जो है वो आज आप मुलाजा करें। अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सबसे पहले हज़रत साहब मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आपने ये चैनल बनाए और रजत के ऊपर बयानात का सिलसिला शुरू किया। मेरा ताल्लुक बन्नू से है। हज़रत साहब मैं भी रजत का शिकार हो गया हूं। मैंने एक आमिल से चिल्ला लिया था, मैंने अल्फाज बोले थे कि हमारे आमलीन ने, हमारे रूहानी पेशवाओं ने हमारे साथ क्या खेल खेला है। अब जरा तवज्जो रखिएगा, बात शुरू हो जाएगी यहाँ से। मैंने एक आमिल से चिल्ला लिया था इस नीयत से कि मैं लोगों की खिदमत करूँगा और नेक आमिल बन जाऊँगा। एक आमिल ने मुझे 41 दिन का चिल्ला दिया जो 3 नशिस्तों पर मुश्तमिल था। फिर मैं कह रहा हूँ कि हमारे रूहानी पेशवाओं ने, आमलीन ने हमारे साथ क्या खेल खेला, तवज्जो रखिएगा। एक आमिल ने मुझे 41 दिन का चिल्ला दिया जो 3 नशिस्तों पर मुश्तमिल था। पहले 14 दिन मैंने 21 बार सूरत अलम नशरा पढ़ी। पहले यानी 41 दिन के जो 14 दिन हैं उनमें मैंने पढ़ी। जरा कहानी सुनिएगा। पहले 14 दिन मैंने 21 बार सूरह अलम नशरा पढ़ी। उसके बाद एक बार 11 दिन मैंने सूरह कहफ पढ़ी। मैंने क्या फिक्र आपको दिया, बार बार मैंने आपको याद दहानी कराई कि जागते रहिएगा कि हमारे आमलीन ने और हमारे पेशवाओं ने हमारे साथ क्या खेल खेला है। अब ये चिल्ला जो करवाया जा रहा है 41 दिन का, ये 3 नशिस्तों पे है। उस बच्चे का कहने का मतलब ये है, इसके 3 हिस्से थे। पहले उसने क्या किया, 14 दिन सूरत अलम नशरा 21 बार, वो है जमाली अमल। वो क्या है, जमाली अमल। उसके बाद है सूरह कहफ। अब सूरह कहफ जो है वो जलाली है। वो जो 14 दिन का अमल किया वो वहीं खत्म हो गया, साथ ही आगे 11 दिन का अमल सूरह कहफ का शुरू हो गया। अच्छा, उसके बाद क्या कहता है कि अगर जो बाकी दिन बचे वो उसने मुझे शुरू करवा दिया सूरह यासीन की आयत सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, उसका अमल शुरू करवा दिया। तो यूं मैंने ये 41 दिन का चिल्ला मुकम्मल किया। अब अल्लाह वालों, अब इतने बयाना सोशल मीडिया वाले भी सुन चुके हैं, आप हजरात भी सुनते हैं, अब मुझे कोई वजाहत करने की ज़रूरत रह गई है? ये जिनको आमिल कह रहा है, जिनको बुजुर्ग कह रहा है, फिर मैं तंग आके यही कहता हूं ना कि जिनको तुम बुजुर्ग कहते हो कि अल्लाह मुझे कोई ताकत दे, उन बुजुर्गों को मैं इकट्ठा करके ले जाऊं मिर्जा इंजीनियर के पास, तो वो जो इनके साथ कुत्ते वाली करेगा ना, जो वो कर रहा है, तो फिर इनकी बुजुर्गी बाहर निकलेगी।
اب آپ کو سمجھ آتی ہے بات کہ اللہ ہمیں چوراہوں پہ کیوں پٹوا رہا ہے, کیوں ذلیل کروا رہا ہے. اور جو نوجوان نسل ہے وہ بزرگی کے نام پہ اولیاء اللہ سے دور ہوتی جا رہی ہے, وہ اولیاء اللہ سے دور ہوتی جا رہی ہے. اب یہ 3 چلے یا 3 اذکار یا 3 وظیفے ایک چلے کے اندر اکٹھے کر دیے ہیں, جن کا کوئی بھی سوشل میڈیا پہ سن رہا ہے یا آپ حضرات سن رہے ہیں جو صاحب علم ہیں, کہ ان کا کسی بھی طرح آپس میں کوئی تعلق واسطہ ہی نہیں ہے, کوئی جوڑ ہی نہیں ہے. کہاں سورۃ علم نشرح, کہاں سورہ کہف, تو کہاں سورہ یاسین. کوئی تک ہی نہیں بنتا, کوئی جوڑ ہی نہیں بنتا. نہ ان کی تاثیر ایک ہے, نہ ان کی شرائط ایک ہے. کس طرح پڑھایا, کس طرح اس نے جوڑ لگایا, اور بنا ہوا کیا ہے, عامل, اور لوگوں کے نوجوان بچوں کو عامل بنا رہا ہے. پھر اب آپ کو سمجھ تو آ گیا جس نے یہ چلا کیا ہوگا اس کے ساتھ کیا ہوا ہوگا, سمجھ آ گیا نا. اب وہ سن لیں اس کی زبانی, تاکہ اس کو بھی تسلی ہو جائے کہ سننے والوں کی بھی تسلی ہو گئی ہے, سننے والوں کو سن کے سمجھ آ گئی اس کے ساتھ کیا ہوا ہوگا. یوں حضرت صاحب میں نے یہ چلہ 41 دن مکمل کیا. اس کے بعد میرے حالات بہت برے ہو گئے. میں اپنے گھر میں بھاگتا تھا, اپنے گھر میں بھاگتا تھا. میرا دماغ مکمل بند ہو گیا اور میں پاگل ہو گیا. ماں کا نوجوان بیٹا تمہارے پیشواؤں نے, عاملین نے چھین لیا. اس بچے کو شوق تھا میں عامل بنوں گا, 4 پیسے کماؤں گا, چاہے وہ کہہ رہا ہے میں پیسوں کے لیے نہیں, حلال والے پیٹ کے بغیر کون کرتا. اور بری بات بھی نہیں, اچھی بات ہے. اگر عامل نہیں ہوں گے تو علاج کون کرے گا؟ عامل بننا بھی تو ضروری ہے نا, وہی تو معاشرے کی ضرورت ہے. اب اس کو شوق تھا, لیکن استاد کیسا ملا کہ 3 اعمال ایسے جوڑ کے دیے کہ وہ 3 کیے. جب ان کی رجت پڑی تو وہ اس کو نہ دن کو نیند ہے نہ رات کو نیند ہے. وہ کیا کہتا ہے, میں گھر میں بھاگتا تھا, دماغ میرا بند ہو گیا اور آخرکار میں پاگل ہو گیا. اس سے پہلے بھی میں نے 4 یا 5 چلے کیے تھے, 4-5 چلے اس نے پہلے کیے تھے. رہی صحیح اس عامل نے کسر نکال دی تو پھر پاگل نہیں ہونا تھا اور کیا ہونا تھا. اب آگے کیا ہے, مگر اس چلے کی وجہ سے میری یہ حالت ہو گئی کہ میرے پہ شدید دباؤ آ گیا. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کون ہوں. یعنی اس بچے کی, نوجوان کی حالت یہ ہو گئی کہ اب وہ اپنے آپ کو بھی نہیں پہچان رہا کہ میں کون ہوں. تو پھر کیا ہوا, پھر ہم اس عامل کے پاس گئے جس نے 3 چلے جوڑ کے کروائے تھے. اب ذرا لالی پاپ دیکھیے گا, اب وہ عامل اس کو گولی کیسے دیتا ہے. تو پھر ہم اس عامل کے پاس گئے جس نے مجھے کہا تھا کہ یہ عمل کرو. جب میں نے جا کے اپنا سارا حال بتایا, یعنی میرے گھر والوں نے سارا حال بتایا کہ یہ پاگل ہو گیا, اس کا یہ حال ہو گیا, اس نے کہا کہ بیری کے پتوں کے اوپر آیت کریمہ پڑھو اور پھر اس کو نہلاؤ. وہ پہلے ہی مرا ہوا تھا, اب بیری کے پتوں والا عمل دے دیا اور ساتھ کیا لگا دیا, اس کے اوپر آیت کریمہ پڑھو, اس کو نہلاؤ. مگر اثر نہیں ہوا. پھر اس عمل کے پاس گئے, اس نے کوئی اور وظیفہ دے دیا. اس نے کہا کہ اس کا میں موکل آپ کے ساتھ باندھ دیتا ہوں جو تمہیں 3 دن میں ٹھیک کر دے گا. اس نے مجھے دم بھی کیا, تعویذ بھی دیا, مگر اثر کچھ نہیں ہوا. اس کے بعد ہم مایوس ہو گئے. پھر ہم ہر عامل کے در پہ گئے, جہاں نہیں جانا تھا وہاں بھی گئے, مگر میں ٹھیک نہیں ہوا. ہم ہر عامل کے در پہ گئے, جہاں جانا بھی نہیں تھا وہاں بھی گئے. یعنی کالا چٹا نیلا پیلا پھر سب کیا, لیکن آرام نہیں آیا. آخر کیا ہوا کہ میں مکمل جب پاگل ہو گیا تو مجھے دماغی ہسپتال میں داخل کرا دیا گیا. اب میں پاگلوں کی طرح حرکتیں کرتا. ڈاکٹر نے مجھے انجیکشن لگائے, ڈرپس لگائیں, لیکن رتی برابر بھی اثر نہیں ہوا, کیونکہ بدنی بیماری تو وہ تھی نہیں. پھر میں راولپنڈی کے ایک مشہور پیر, ان کا انہوں نے نام لکھا ہوا ہے لیکن ہماری پالیسی ہے کہ ہم نام نہیں لیتے, وہ جو جن نکالتے ہیں لوگوں کے, میں پھر ان کے پاس چلا گیا, مگر میرا دماغ ٹھیک نہیں ہوا. اس کے بعد پھر حالات یہ ہو گئے کہ گاؤں کے لوگ میرے سے نفرت کرنے لگے. تو میں نے رجت کے بیان میں کیا کہا تھا کہ تم ایسے ہو جو کہ جیسے خارش والا کتا ہوتا ہے, کہ کتے بھی کتے سے پھر بھاگتے ہیں. پھر لوگ میرے سے نفرت کرنے لگے. سارے رشتہ دار مجھے چھوڑ گئے. جس گھر میں میری منگنی ہوئی تھی, میری شادی ہونے والی تھی, وہ منگنی ٹوٹ گئی, رشتہ ختم ہو گیا. انہوں نے شادی کرنے سے بچی کی انکار کر دیا میرے ساتھ.
میں پہلے خوبصورت تھا، تندرست تھا، میری صحت خراب ہو گئی، میں کمزور ہو گیا، میں معدے کا مریض بن گیا، کھانے کو کچھ دل نہیں کرتا، بھوک لگتی نہیں ہے، سارا دن میں لیٹا رہتا ہوں، میں کوئی کام کاج نہیں کر سکتا۔ اب اللہ والو اس بچے کے ماں باپ سے پوچھو کہ ان کے اوپر کیا بیت رہی ہے، جن کی وہ امیدوں کا مرکز تھا کہ ہمارا یہ سہارا بنے گا۔ حضرت صاحب میری عمر 25 یا 26 سال ہے، میری عمر 25 یا 26 سال ہے، میں بوڑھے آدمی کی طرح ہو گیا ہوں۔ روز میں اللہ سے یہ سوال کرتا ہوں، یا اللہ مجھے ایمان پہ موت آ جائے، مجھے ایمان پہ موت آ جائے۔ زندگی میں سکون نہیں ہے، ہنسنا میرا بند ہو گیا ہے، نیند مجھے آتی نہیں، سارا دن اور رات میں ڈپریشن میں رہتا ہوں۔ اب میں نے آپ کے بیانات سنے ہیں تو مجھے تھوڑی سی آس لگی ہے، امید لگی ہے، میرے اندر ہمت آئی ہے، تو میں نے استغفار اور درود پاک پڑھنا شروع کیا ہے۔ سورۃ طارق کا عمل حصار کے ساتھ کرتا ہوں، جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا ہوا حصار، یعنی وہ جو میں نے بتایا ہوا 1 منٹ کا حصار چھوٹا، وہ بتا رہا ہے، وہ کرتا ہوں۔ حضرت صاحب آپ دعا فرمائیں اور مجھے بتائیں کہ میں کون سا حصار کروں۔ مجھے اور بھی بہت سی تکلیفیں ہیں لیکن میسج لمبا ہو گیا ہے، اس لیے نہیں بتایا۔ خدا را میری رہنمائی فرمائیں۔ ایک دکھی نوجوان۔ اب اللہ آپ نے یہ ساری کہانی سن لی، اس ساری کہانی کے پیچھے کیا ہے اس کو آپ ایک طرف کر دو۔ میں جو بات آپ حضرات کو درد کے پلیٹ فارم سے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ہوا کس وجہ سے؟ عملیات کی دنیا میں آنے سے۔ تو میں کیا کہتا ہوں کہ عملیات کی دنیا خطرناک دنیا ہے، اس میں آنے کا رستہ ہے، نکلنے کا، جانے کا، واپسی کا رستہ کوئی نہیں ہے۔ پھر میں کتنے بیانات میں یہ کہا ہے کہ یہ موت کا کنواں ہے، آپ خوشی سے آئے، لا علمی میں آئے، کسی نے دھکا دے دیا، لالچ کی وجہ سے آئے، یا حالات آپ کو گھیر کے لے آئے، جو بھی محرکات تھے، جو بھی پیچھے وجہ تھی، کسی طرح آپ عملیات کی دنیا میں کود پڑے، اب آپ نکل نہیں سکتے، اب آپ نکل نہیں سکتے۔ یہ اس نوجوان کو تو بہت ہی سزا مل گئی، ملے گی آپ کو بھی، کسی کو کم کسی کو زیادہ۔ اور کتنے ایسے ہیں جو موت کے منہ میں چلے گئے۔ ابھی ہم نے پچھلا جو ویلاگ کیا پرسوں، اس میں کیا ہوا؟ باپ بھی مر گیا، بیٹے کی اولاد جو ہے وہ بھی جل کے مر گئی، گھر کا پورا گھر تباہ ہو گیا۔ اب ان کو سزا بہت ہی زیادہ ملی، اس کو بھی بہت زیادہ مل گئی، کسی کو کم ملے، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ کو اس دنیا میں سزا نہ ملے یا آپ کی یہ دنیا برباد نہ ہو۔ اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ عملیات کی خطرناک دنیا ہے، جس میں آنے کا رستہ ہے، جانے کا کوئی رستہ نہیں، واپسی کا کوئی سوال نہیں۔ اب اس بچے کو شوق لے کر آیا، کیا لے کر آیا؟ شوق۔ کوئی حالات نہیں تھے ایسے، اس کو شوق تھا میں عامل بنوں گا، تو لیکن اس کو اجاڑا کس نے ہے؟ وظائف نے۔ آگے استاد ایسے ملے جنہیں خود ہی شرائط کا علم نہیں تھا، تو وہ تمام حضرات جو وظائف کی دنیا سے وابستہ ہیں یا وظائف کرتے ہیں، ان سے میں یہی گزارش کروں گا کہ اللہ والو اس دنیا میں آنا ہے تو بن ہادی کے، بن مرشد کے، بن استاد کے، بن عامل کے، بن رہبر کے نہیں آنا، وگرنہ یہی عبرت ناک انجام باہیں کھول کے تمہارا انتظار کر رہا ہے، تمہارا منتظر ہے۔ اس بھیانک انجام سے بچنا ہے تو اپنا رہبر، اپنا مرشد، اپنا استاد ڈھونڈو، پھر وہ آپ کو جیسے چلائے وہ آپ چلیں انشاءاللہ۔ اور اس نے رہبر بھی ڈھونڈا، اور جو رہبر نے کیا اس کے ساتھ وہ بھی ہے۔ اس لیے تھوڑے دن پہلے میں نے بیان کیا تو میں نے کیا کہا تھا کہ اپنی آنکھیں کھلی رکھنا، یہ دور بھروسے والا نہیں ہے۔ اس بیچارے نے بھروسہ کیا ہے تو بھروسہ کر کے اندر سے کیا نکلا ہے۔ پہلے میں اس نوجوان کو فارغ کر دوں جن کا یہ میسج ہے یا خط تھا، جس کو ہم نے ویلاگ کا حصہ بنایا۔ آپ نے 5 اعمال کرنے ہیں، اور وہ لوگ جو عملیات کی دنیا میں آ کے پھنس چکے ہیں یا ابھی آئے نہیں ہیں، یہ ان کے لیے بھی 5 اعمال ہیں۔ یہ نوجوان ہے، اس کے لیے بھی 5 اعمال ہیں، اور وہ تمام حضرات بھی جو رجت کے اندر پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی 5 اعمال ہیں۔ ہر نماز کے بعد 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرنا ہے، ہر نماز کے بعد خضری عمل پڑھیں گے۔ خضری عمل کا بیان آرزو چینل پہ اپلوڈڈ ہے، جو حضرات پڑھتے ہیں انہیں تو معلوم ہے، جو پہلی بار آج یہاں تشریف لے کر آئے ہیں یا سوشل میڈیا پہ سن رہے ہیں تو ان کے لیے عرض ہے کہ جو خضری عمل ہے وہ آرزو چینل پہ اپلوڈڈ ہے، وہاں سے آپ سن لیں۔ 5 منٹ کا، 6 منٹ کا وہ عمل ہے۔ ہر نماز کے بعد آپ اپنے آپ کو کڑا دیں گے، روحانی کڑا بھی اور بدنی کڑا بھی، یعنی اپنا حصار کریں گے۔
और दिन रात आप दुरूद पाक पढ़ेंगे, दिन रात आप दुरूद पाक पढ़ेंगे। दुरूद पाक पढ़ने के मैंने 4 तरीके बताए हैं। सबसे ज़्यादा जो रजत के मरीज़ या इस तरह बच्चे की तरह जो उजड़े हुए मरीज़ हैं, उनको जो नफ़ा देगा वो दुरूद इब्राहीम देगा। जब बैठ के पढ़ें, तवज्जो के साथ पढ़ें तो दुरूद इब्राहीम पढ़ना है। जब कम फुर्सत हो तो इतना पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, अस्तगफिरुल्लाह। और इससे भी कम फुर्सत हो तो फिर इतना पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। और इससे भी कम फुर्सत हो तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद चलते फिरते पढ़ते रहें। और जब रात को पढ़ें, दिन को पढ़ें, नमाज के बाद पढ़ें, बैठ के पढ़ें, तो तब दुरूद इब्राहीम मुकम्मल पढ़ना है। ये 4 तरीके मैंने बताए हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, अस्तगफिरुल्लाह और दुरूद इब्राहीम मुकम्मल। ये चारों की आपको इजाज़त है। 5 वक्त की नमाज हसार के साथ खिजरी अमल का हसार करेंगे, सारा दिन दुरूद पाक पढ़ेंगे। 4 तरीके उसके मैंने बता दिए। रात सोने से पहले 1 तस्बीह इस्तग़फ़ार की करेंगे और 2 इसके साथ जिस्मानी शर्तें हैं, जिन जिस्म के काम है। ये 3 रूह के काम है, 2 जिस्म के हैं। रिज़्क़ हलाल कमाने की कोशिश और अपनी आंखों की हिफाजत, ये 5 काम करने। इन 5 कामों से आपने बाहर नहीं निकलना। अगर इस नौजवान की तरह फंसे हो तब भी निकल जाओगे, अगर कम फंसे हो तब भी निकल जाओगे। और अगर आप अमलियात की दुनिया में आना चाहते हैं तो मैं आपको यही कहूँगा कि जब आप ये 5 काम कर लोगे, आपके सारे काम इसी का 5 कामों से ही हो जाएंगे, आपको किसी वजीफे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए इस नौजवान को भी मैं कहूँगा कि दीगर भी जो आपके मसाइल हैं मुझे लिख के भेजने की ज़रूरत नहीं है। ये जो मैंने 5 काम आपको बताए हैं, सारी ज़िंदगी इससे बाहर नहीं निकलना। इंशाल्लाह तमाम मसाइल हल होते जाएंगे। आपका जो ज़हन बंधा हुआ है, तबीयत जो है वो ख़राब है या पागलपन है या सेहत कमज़ोर है, ये सारे मसाइल हल होते। खिजरी अमल पढ़ पढ़ के पानी पीते जाओ, कच्ची जगह पे खड़े होके नहाते जाओ, हफ्ते में 2 दफ़ा 3 दफ़ा नहाओ, बदन खुलता जाएगा। जो अल्लाह ने दिया हुआ उसमें कुछ माल अल्लाह की राह में खर्च करो, सदका करते रहो, तो इंशाअल्लाह अल्लाह शिफाए कामिला आजिला अता फरमाएगा। अल्लाह बोलो ये तमाम कहानियाँ, किस्से या दर्द उम्मत तक पहुँचाने का सिर्फ मकसद ये है, सिर्फ इस एक बात के लिए हमने चैनल बना ला है। हमारी कुर्बानी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह कबूल मंजूर फरमाए कि सिर्फ एक नुक्ता को समझाने के लिए हमें अलग से चैनल बनाना पड़ा है, ताकि उम्मत के अंदर ये शऊर जो है वो पैदा हो, उम्मत बेदार हो कि जब हम वज़ाइफ पढ़ेंगे, अमलियात की दुनिया में आएंगे तो शराइत लागू होंगी। जब हम उन शराइत का लिहाज नहीं रखेंगे तो हमारी दुनिया तो उजड़ेगी, ये हमारी आखिरत को भी उजाड़ के रख देंगे। अब जिस तरह ये नौजवान है, वो क्या कह रहा है कि मैं दिन रात अल्लाह से ईमान पे मौत मांगता रहता हूँ, यानी हर वक्त वो कहता है मैं डिप्रेशन में हूँ। इसी डिप्रेशन में ये खुदकुशी कर ले तो गई ना दुनिया भी और आखिरत भी। घर से क्या निकले थे? दुनिया बनाने, आखिरत भी दे बैठे। तो अल्लाह हमारी भी और इनकी आखिरत की हिफाजत फरमाए। तमाम सुनने वालों से गुजारिश यही है कि ये दौर वज़ाइफ का नहीं है, ये फिस्को फजूर का दौर है, गुनाहों का दौर है। इस दौर में 2 ही वजीफे चलेंगे, एक इस्तग़फ़ार और एक दुरूद पाक। 5 वक्त की नमाज पढ़ो, अपना हसार करो, अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ हलाल कमाओ और अपनी आंखों की हिफाजत करो ताकि गुनाहों से आप बच सके। अगर गुनाहों से नहीं बचोगे तो अल्लाह हालात ऐसे भेजेगा कि आपको बामर मजबूरी वज़ाइफ की दुनिया में आना पड़ जाएगा। इसी तरह वो तमाम हजरात जिनके दर्द इस दर्द से मिलते जुलते हैं, उन्होंने भी यही अमाल करने जो मैंने बताए हैं। अल्लाह सब के दर्दों को बांटने का हमें ज़रिया बनाए। जो बीमार हैं अल्लाह उन्हें शिफाए कामिला आजिला अता फरमाए। आप तमाम हजरात दर्द प्लेटफॉर्म को देखते रहें, सुनते रहें, लोगों को सुनाते रहें और अपने दर्द लिख कर हमें ऑफिशियल नंबर के ऊपर व्हाट्सअप करते रहें। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।